சமையலே بسم الله سلام على اشرف الانبياء والمرسلين صلوات بابا جی ہم نے نہ چھڈے ذاکر تے پتر نہ چھڈے ذاکر میں یاد ہے نہ چھڈے میرن منے جتنے بیٹھے مزاج تے صفدار کرنے مصلی عبادت پینے خیرات جو اپنا حصہ منگنے جتنے بہ گئے سر چیں میں پہلا لفظ رکھنے پورے پاکستان دی نمائندگی ہے مزاج بیدار کریں انصاف دے ترازو نو سینے دے برابر کریں اگر دل نو سکون ملے مسرت ملے وقت بتر نال بولنے اگر دل اجازت نہ دے وقت نہیں بولنا اتنے بڑے عظیم اجتماع چاہن دا مقصد کوئی ایک بندہ ہی میرے باب قبلہ کعبہ زوار خادم حسین جعفری دے درداد دی بلندی واسطے گھر وائیں کے فاتحہ تے پڑھے میرا منبر تے آون دا مقصد پورا ہوئے تے سر چاہیں تمہارا ذاکر جہاں کا خالق تمہارے نوکر نبی رہے ہیں بسم اللہ تمہارا ذاکر جہاں کا خالق بابا حبیب شاہ جی تمہارا ذاکر جہاں کا خالق تمہارے نوکر نبی رہے ہیں چار سال پیو دی جتی چاہیے اتنے عظیم اجتماع پڑھن دا من والا آندا سر تو چاہے نوکر دے لفظاں دا وزن کریں عادل امام نو منن والا مزاج بیدار کریں تمہارا ذاکر جہاں کا خالق تمہارے نوکر نبی رہے ہیں عید روز حسنین شریفین تم دو نانے دے کول نانا جان اج ہے عید دا دن اج ہر امیر غریب نے فاخر لباس پائے نانا سچا نے اج سب سونا لباس دے سونی سواری دے انبیاء دے بلکیج کے ہونا انبیاء دے مرکز نبی سردار محمد مصطفیٰ دے لب پتہ ہر رکھ ہوئے انہیں کہا تو سکتور بنجو آئی تو انہوں ایک سواری دے ماں جیڑی آدم تو لے کے میں محمد تک نصیب نہ ہوئی ہوگی جڑی آدم تو لے کے میں محمد تک نصیب نہ تو چلا دے جڑ دے ماں دے کولا ہے اما آج نانے نے بڑا سونا وعدہ کیتا ہے آج اے دے سواری دے ماں جڑی آدم تو لے کے میں محمد تو نصیب نہ ہوئی ہوئے اما ایسا سونے کپڑے دے جڑی آدم تو لے کے محمد تک کہیں نصیب نہ ہوئی ہوئے بی بی دے وعدہ دیے میں نے سونے بچڑے سار چو بار بار کپڑے نہ کھوچے تھا بار بار حسنین شریف ہے نے کپڑے آتے بی بی دے وعدہ دیے سار چا حسنین شریف ہے نے سار چا بی بی دے وعدہ دیے کپڑے کیتے پریشان نہ ہو تمہارا ذاکر جہاں کا خالق تمہارے نوکر نبی رہے ہیں تمہارا ذاکر جہاں کا خالق تمہارے نوکر نبی رہے ہیں اصل سکو سے تمہاری الفت کے جام بھر بھر کے پی رہے ہیں تمہارے دشمن جیے تو مردہ ملنگ تو مر کے بھی جی رہے ہیں بلی سمجھ کے تمہارے کپڑے ارم کے خیاط سی رہے ہیں بلی سمجھ کے تمہارے کپڑے ارم کے خیاط سی رہے ہیں میں اس چیزہ دا قائل نہیں جڑا عادل امام من نہ ڈالا ہوگے تے عادل نہ کرے جدا یہ گل حسنین شریف ہے نے بال یاد دعا ہے اما آدم علیہ السلام زمین دے ہمیں لگا بلکہ اس کے ہونا کا انسان یہ دبا حضرت آدم علیہ السلام اتو دے کپڑے زمین دبا کے آمن لگا اللہ نے کہا جبرائیل نے رو کے آکھ اتو دبا زمین تے نہیں بھائی سکتا اتو دبا زمین تے نہیں بھائی سکتا پورے پاکستان دے نمائندگی چار چاہے پتر دے اگر مزاج بھی دار ہونا تو اللہ سنے جدا آدم علیہ السلام اتو دبا زمین تے نہ کے واپس آمن لگا محمد جی دے چیزے تے جلال آیا بی بی جوانہ دے حسنین شریف ہیں سار چاہے ولی سمجھ کے تمہارے کپڑے ارم کے خیاط سی رہے ہیں بی بی دیوانہ دیئے وہاں کی چیزیں زمین پہ آئیں میں آج سے رسم ڈھال دوں گی صبح سے پہلے نہ آیا درزی تو نوکری سے نکال دوں گی
ਹਾਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਓ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਬਨ ਕੋਈ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਬਨ ਕੋਈ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦਾ ਪੀਰ ਅਲੀ ਬਨ ਕੋਈ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਪੰਜ ਤੇ 12 ਤੇ 14 ਸਿਵਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਪਰ ਦਬੀਆਂ ਥੱਕੀ ਹੋਈ ਜਿੱਦਣ ਸੈਦ ਬੈਠੋ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਗੁਲਾਬ ਦਾ ਖੰਭਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਆਖੇ ਗੁਲਾਬ ਅਗਰ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਆਦਬੀਆਂ ਡਰੀ ਹੋਈ ਵੀਰ ਦੀ ਨਗਰੀ ਗਈ ਹੈ ਸਜਾਦ ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕਬਰਾਂ ਨੇ ਪਹਿਚਾਨ ਕਰੇ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਆ ਮੁੰਗੀ ਹੋਈ ਮਾਤ ਬਿਰਾਵਾਦੀ ਹੋਇਆ ਵੀਰ ਦੀ ਨਗਰੀ ਗਈ ਹੈ ਸਜਾਦ ਮੁਅਰਖ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਖਤੀਬ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਜਨਾਬ ਅਲਾਮਾ ਸੈਯਦ ਰਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਪਰਸਨ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਮੁਦੱਸਰ ਇਕਬਾਲ ਜਾਮਰਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਮਿਦ ਰਜ਼ਾ ਸੁਲਤਾਨੀ ਮੋਹਸਨ ਰੁਕਨ ਬਾਸੀ ਜ਼ੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਫਰਮਾਨ ਔਰ ਮਖਦੂਮ ਬਾਸੀ ਗਾਮਾਬਾਦ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਲਿਆ ਰਹੇ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਪਰਸਨ ਦਰੂਚਰੀ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬੁਲੰਦ